یہ ہے مسجد قبا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک کے ارشادی گرامی کے مطابق اگر کسی نے، کسی مسلمان نے اسی مسجد میں دو رکعت نفل پڑھی، اللہ رب العزت ان کو اسی دو رکعت نفل کے بدلے میں ان کے نام اعمال میں ایک قبول عمرے کا اجر و ثواب لکھے گا۔ ولا غلبله وقال لي ما عليه